کٹنے والے مسلمانوں پہ بھی دل نہیں رویا اور عراق کی بچیاں کٹ رہی تھیں اور جذبہ جہاد پیدا نہیں ہوا، افغانستان کی مائیں مدینے کی طرف منہ کر کے رو رہی تھیں اور فلسطین کی بیٹیاں ترس رہی تھیں اور دیگر جو کشمیر کے جو مسلمان ہیں وہ تڑپ رہے تھے اور ہمارے دلوں پہ کبھی احساس پیدا نہیں ہوا۔ تو پھر میرے دوستو کچھ ہمیں سوچنا چاہیے، غور کرنی چاہیے، کہیں سے دوائی خرید لینی چاہیے، دل کا علاج کرانا چاہیے، پھر اپنی روح کو پاکیزہ کرنے کے لیے ہمیں کوئی قیمتی صابن استعمال کرنا چاہیے۔ جذبہ جہاد بڑا ضروری ہے، جذبہ جہاد بڑا ضروری ہے۔ اگر جذبہ جہاد کوئی نہیں تو مسلمان خاک کا ڈھیر ہے، مسلمان پھر چلتی پھرتی لاشیں ہیں، پھر کسی بھی وقت کوئی بھی تم پہ چڑھ دوڑے گا، کوئی بھی تمہاری عزتوں کو روند گزرے گا۔ آج اپنے اندر جذبہ جہاد پیدا کرو اور اللہ سے یہ دعا کرو اللہ کٹ مرنے کا جذبہ بھی دے اور وقت آئے تو ہمت بھی عطا فرمائے۔ ہمیشہ مدحت خیر الانام میں گزرے، دعا ہے یہ عمر درود و سلام میں گزرے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔